अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ शेख फरीद रहमानी और आप देख रहे हैं हमारा इस्लामिक यूट्यूब चैनल AS वर्ल्ड। दोस्तों, आप अच्छी तरह जानते हैं कि कुरान करीम अल्लाह की वो मुक़द्दस किताब है, वो मुक़द्दस और पाकीज़ा कलाम है कि जिसकी बरकतें बहुत ज़्यादा हैं, जिसकी फजीलतें बहुत ज़्यादा हैं, जिसकी अज़मत बहुत बड़ी है, जिसका फैज़ान बहुत बड़ा है। कुरान करीम की तिलावत बड़ी बड़ी बीमारियों को दूर कर देती है, बड़ी बड़ी दुखों को दूर कर देती है, बड़ी बड़ी मुश्किलों को दूर कर देती है, बड़ी बड़ी परेशानियों को कुरान करीम की तिलावत की बरकत ख़त्म कर देती है। बड़ी बड़ी दुश्वारियों को कुरान करीम की तिलावत से आसानी में बदला जा सकता है। किसी भी तरह का जादू हो, बंदिश हो, आसेब हो, कुरान करीम की तिलावत से आप छुटकारा पा सकते हैं, क्योंकि ये किताब बहुत ही मुक़द्दस और बहुत ही पावरफुल किताब है। कुरान करीम दुनिया में सबसे अफजल तरीन किताब है। कुरान करीम जिसके बारे में हमारे और आपके नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि अगर कोई कुरान करीम का एक हर्फ पढ़ता है, सिर्फ एक हर्फ पढ़ता है, तो अल्लाह ताला उसके नामे आमाल में 10 नेकियां लिख देता है। तो साथ ही साथ ये कुरान करीम पढ़ने से आपको सवाब भी मिलता है और साथ ही साथ तमाम तरह की परेशानियां आपकी दूर हो जाती हैं। तो आज हम कुरान करीम की एक बड़ी मुक़द्दस सूरत लेकर आए हैं जिसकी फजीलतें बहुत ज़्यादा हैं, जिसकी बरकतें बहुत ज़्यादा हैं। सूरत सिर्फ एक है लेकिन उसके फ़ायदे लाखों हैं। सिर्फ आपको सुनना है, सिर्फ आप सुन सकते। अगर आप पढ़ना जानते हैं तो आप पढ़ भी सकते हैं, लेकिन अगर आप पढ़ना नहीं जानते हैं तो आप सिर्फ उस सूरत को सुन लें। इंशाअल्लाह ताला तमाम तरह की बंदिशें जो आपके कारोबार पर हैं, आपके घर पर हैं या आपकी दुकान पर किसी ने लगा दी हैं, जिसकी वजह से आए दिन खराबियां आती हैं, तो तमाम तरह की बंदिशें इस सूरत की तिलावत करने से या इसको सुनने से इंशाअल्लाह ताला तमाम तरह की बंदिशें टूट जाएंगी। तमाम तरह की रुकावटें जो आपके कारोबार पर आई हैं या आपकी दुकान पर आई हैं, इंशाअल्लाह ताला वो ख़त्म हो जाएंगी। सिर्फ आपको इस सूरत को सुनना है। आपके दिल में कोई तमन्ना है, कोई मुराद है जो सदियों से आप लिए बैठे हैं, परेशान बैठे हैं कि किसी तरह आपकी मुराद पूरी हो, आपकी तमन्ना पूरी हो, तो इंशाअल्लाह ताला एक बार ये अमल आप करके देखें। आपकी जो भी दिली मुराद होगी इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के फजल करम से वो आपकी मुराद भी पूरी हो जाएगी। साथ ही साथ दोस्तों, अगर आपके घर में लड़ाई झगड़े का माहौल बना रहता है, भाई भाई में नफ़रत बनी हुई है, नफ़रत का माहौल बना हुआ है, तो उसको ख़त्म करने के लिए एक मरतबा हमारे कहने से आप अपने घर पर ये अमल ज़रूर कर लें। इंशाअल्लाह ताला नफ़रत का माहौल बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। जो भाई ये चाहते हैं कि हम किसी से मोहब्बत करते हैं, मनचाहा प्यार जिसको कहते हैं, मतलब किसी को हासिल करना चाहते हैं, किसी को अपनी मोहब्बत में मुब्तला करना चाहते हैं, जायज़ तरीके से किसी को अपनी मोहब्बत में लाना चाहते हैं, यानी उससे शादी करना चाहते हैं, उसको अपने पास लाना चाहते हैं, तो महबूब को बेचैन करने के लिए बड़ा मुक़द्दस और बड़ा मुजर्रब ये अमल है। इंशाअल्लाह ताला एक बार आप ये अमल कर लें तो आप जिससे चाहेंगे अल्लाह के फजल करम से जायज़ तरीके से इंशाअल्लाह ताला आपके निकाह का इंतज़ाम भी हो जाएगा। जो हमारी बहनें घर पर बैठी हुई उनके रिश्ते का इंतज़ाम नहीं होता है, जो हमारे भाई बैठे हुए हैं उनके अच्छे रिश्ते का इंतज़ाम नहीं होता है, तो एक मरतबा हमारे कहने से मेरे भाइयों ये अमल आप कर लें। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के फजल करम से आपके लिए अच्छे रिश्ते का इंतज़ाम भी हो जाएगा। तो सिर्फ एक मरतबा आप ये अमल ज़रूर करके देखें, इंशाअल्लाह ताला आपकी तकदीर बदल जाएगी। आप कारोबार करते हैं, आपके कारोबार में तरक्की है, लेकिन उसके बावजूद आप पैसा कमाते हैं लेकिन पैसे में बरकत नहीं होती या आपके घर में बरकत नहीं है, इसकी वजह से आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं। इधर उधर आप इसका हल तलाश करने में जुटे हुए लगे हुए हैं, किसी तरह हमारा पैसा रुक जाए, पैसा बर्बाद ना हो, जो पैसा हम कमाते हैं उसमें बरकत होने लगे। तो पैसों में बरकत लाने के लिए मेरे भाइयों ये अमल बहुत ज़्यादा मुजर्रब है। तो आप अल्लाह की ज़ात पर यकीन रखिए, अल्लाह के कलाम पर भरोसा रखिए। हमारे कहने से एक मरतबा ये अमल आप ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि अल्लाह मुसब्बिबुल असबाब है, वो आपको गैब से रिस्क मुहैया कर देगा। अल्लाह वहाँ से आपको रिस्क अता फरमाएगा जहाँ पर आपका बहमो गुमान तक नहीं पहुँच सकता, यानी वहाँ तक आपकी सोच भी नहीं पहुँच सकती। तो आप अल्लाह की ज़ात पर यकीन रखते हुए एक मरतबा अगर आप ये अमल कर लेंगे, अगर आपके पास दौलत है तो इंशाअल्लाह ताला आपकी दौलत में बरकत होने लगेगी, और अगर आपके पास दौलत नहीं है तो अल्लाह ताला बेशुमार आपको दौलत अता फरमाएगा। ऐसी जगह से आपको दौलत अता फरमाएगा कि आप सोच भी नहीं सकते, और इतनी दौलत अल्लाह ताला आपको अता फरमाएगा क्योंकि ये बहुत पावरफुल और बड़ी मुक़द्दस सूरत है, बहुत ज़्यादा फजीलतों की हामिल ये सूरत है, जो दौलत के लिए बड़ा मुजर्रब अमल मैं आपकी खिदमत में लेकर आया हूँ। अगर एक मरतबा आप ये अमल कर लेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपकी ज़िंदगी
میں 4 چاند لگ جائیں گے، آپ کی زندگی خوشحال ہو جائے گی، تمام پریشانیاں دور ہو جائیں گی، تمام دکھ دور ہو جائیں گے، تمام طرح کی ٹینشنیں، تمام طرح کی دقتیں، تمام طرح کی قلتیں آپ سے بالکل ختم ہو جائیں گی۔ تو صرف ایک مرتبہ ہمارے کہنے سے آپ یہ عمل ضرور کر لیں۔ آئیے میں آپ کو بتا دوں کہ عمل کرنا کس طرح۔ دیکھیے عمل کوئی بھی کر سکتا ہے، مرد چاہیں تو وہ بھی کر سکتے ہیں، عورتیں چاہیں تو وہ بھی بڑی آسانی کے ساتھ اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ دیکھیے عمل کرنے کے لیے آپ کا پاک صاف ہونا بے حد ضروری ہے، یاد رہے پاک صاف ہونا بے حد ضروری ہے۔ یہ عمل آپ کو صرف 11 دن تک کرنا ہے، یاد رہے صرف 11 دن تک آپ کو یہ عمل کرنا ہے۔ کسی بھی دن سے آپ یہ عمل شروع کر سکتے ہیں۔ آپ کو کرنا صرف اتنا ہے کہ عشاء کی نماز کے بعد، یاد رہے عشاء کی نماز کے بعد آپ کو صرف ایک مرتبہ اس سورت کی تلاوت کو آپ کو سننا ہے۔ دیکھیے اگر آپ پڑھنا جانتے ہیں تو پھر سونے پہ سہاگا ہے، آپ روزانہ اس سورت کی تلاوت کو کریں۔ یہ سورت جو ہے سورہ ملک ہے، جو 29واں پارہ قرآن کا 29واں پارہ ہے، اس سے جو شروع میں سورت ہے وہی سورت ہے، اس کی تلاوت آپ کو کرنی ہے اگر آپ تلاوت کرنا جانتے ہیں، اور اگر نہیں جانتے ہیں تو آپ صرف ایک مرتبہ اس سورت کو عشاء کی نماز کے بعد سن لیں۔ پھر روزانہ 11 دن تک آپ عشاء ہی کی نماز کے بعد روزانہ اس سورت کو سنیں۔ انشاءاللہ تعالی 11 دن کے بعد یہ عمل اتنا پاورفل ہے، اتنا مجرب ہے کہ یہ عمل آپ کی زندگی کو بدل دے گا۔ اور اگر آپ پڑھنا جانتے ہیں تو 11 دن تک عشاء کی نماز کے بعد آپ پڑھ سکتے ہیں، یعنی پڑھ کر بھی آپ یہ عمل کر سکتے ہیں اور سن کر بھی آپ یہ عمل کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی یہ عمل کرنے کے بعد 11 دن مکمل ہونے کے بعد آپ کو کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے، بالکل ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ قرآن پر یقین رکھیے، بس اللہ کی ذات پر آپ یقین رکھیے، اللہ تعالیٰ آپ کا ہر بگڑا کام بنا دے گا، ہر مراد پوری کر دے گا، تمام طرح کی بندشیں توڑ دے گا، تمام طرح کی رکاوٹوں کو ہٹا دے گا، ہر پریشانی کو دور کر دے گا، ہر دکھ کو دور کر دے گا، ہر ٹینشن کو دور کر دے گا۔ بس آپ اللہ کی ذات پر یقین رکھیے۔ تو میں نے آپ کو سورت بھی بتا دی ہے، یہ سورہ ملک ہے جو 29ویں پارے کے شروع میں جو پہلی سورت ہے، یعنی تبارک الذی، یہ سورہ ملک ہے۔ اسی کی تلاوت صرف ایک مرتبہ آپ کو روزانہ سننا ہے عشاء کی نماز کے بعد۔ عشاء کی نماز کے بعد آپ کسی بھی ٹائم 10 منٹ 15 منٹ بعد جب چاہیں تو آپ اس کو جتنا جلدی ہو سکے آپ اس کو سن لیں عشاء کی نماز کے بعد۔ آپ چاہیں تو عشاء کی نماز مکمل کرنے کے بعد وہیں پر آپ اس سورت کو سن لیں، اور اگر آپ پڑھنا جانتے ہیں تو انشاءاللہ تعالی ہمارے کہنے سے ایک مرتبہ اس کی تلاوت کو روزانہ کر لیں۔ 11 دن تک مسلسل عشاء کی نماز کے بعد آپ اس کی تلاوت کریں، پھر دیکھیں انشاءاللہ تعالی آپ کی زندگی بدل جائے گی، آپ کی زندگی خوشحال ہو جائے گی۔ تو آئیے اب میں آپ کو سورہ ملک کی تلاوت کر کے بھی سنا دیتا ہوں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور، الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير، وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينِ وَأَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابَ السَّعِيرِ، وَلِلَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ عَذَابُ جَهَنَّمَ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ، إِذَا أُلْقُوا فِيهَا سَمِعُوا لَهَا شَهِيقًا وَهِيَ تَفُورُ تَكَادُ تَمَيَّزُ مِنَ الْغَيْظِ، كُلَّمَا أُلْقِيَ فِيهَا فَوْجٌ سَأَلَهُمْ خَزَنَتُهَا أَلَمْ يَأْتِكُمْ نَذِيرٌ، قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير، وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير، فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير، إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير، وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور، ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير، هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور، أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور،
ام امنتم من فی السماء ان یرسل علیکم حاصبا فستعلمون کیف نذیر ولقد کذب الذین من قبلهم فکیف کان نکیر اولم يروا الى الطیر فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن الا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن يمسك رزقا بل لجوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي زرعكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين۔ دوستو یہ سورہ ملک تھی، اس کی تلاوت میں نے آپ کو سنائی۔ اسی کا وظیفہ یعنی اسی کا عمل انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو روزانہ 11 دن تک کرنا ہے، پھر آپ اس کا کمال دیکھ کر خود بھی دنگ رہ جائیں گے، حیران ہو جائیں گے۔ کسی بھی مقصد کے لیے، کسی بھی مراد کے لیے، کسی بھی پریشانی کو دور کرنے کے لیے، کسی بھی بیماری کو دور کرنے کے لیے آپ صرف 11 دن تک اس کا عمل کر لیں۔ طریقہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے کس طرح سے کرنا ہے، بڑی آسانی کے ساتھ مرد بھی کر سکتے ہیں، بڑی آسانی کے ساتھ عورتیں بھی کر سکتی ہیں۔ تو یہ بیش قیمتی عمل ہم نے آپ کی خدمت میں پیش کیا، مجھے یقین ہے یہ عمل آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا تو اس کو لائک کریں، کمنٹس کریں اور ثواب جاریہ کی نیت سے ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں، اس پر اللہ تعالیٰ آپ کو اجر عظیم عطا فرمائے گا۔ اور ساتھ ہی ساتھ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو پلیز ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں، کیونکہ ہم بیش قیمتی عمل اور وظائف لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ تو ملتے ہیں ایک نئی اور خاص ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے شیخ فرید رحمانی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔